Tienes importes de información. Jenab, Adel Wazir Ali Sahab, Jenab Asad Pasha Sahab, Jenab Muhammad Bhai Sahab, Majlis Ittehad Muslimin ke sabse umidwar Jenab Alamdar Maharajahi Sahab, Halqa ke Ustadai Sadr Jenab Murtaza Ali Sahab, جناب شہریار والا جائی صاحب، جناب ابراہیم قریشی صاحب، جناب میر واسط علی صاحب، صادق کا کارپوریٹر، جناب وحید شاہ صاحب، ایسر بھائی صاحب، سہیل صاحب اور تمام مجلس اتحاد مسلمین کے ذمہ دار یہاں پر تشریف فرما، تمام میرے بزرگ، میرے ساتھی دوست، تمام میرے بھائی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ 1 دسمبر کے دن بلدیہ کے الیکشن میں یقیناً یہ حلقہ مجلس اتحاد المسلمین کا ایک گڑھ ہے۔ ہم تمام انشاءاللہ تعالیٰ ہم تمام کو مسجد الدین مجلس اتحاد المسلمین کے امتیازی نشان پسند کے نشان پر مہر لگا کر مجلس اتحاد المسلمین کو کامیاب کرنا ہے۔ آج اس حلقے سے مختلف جماعتوں سے کچھ لوگ یہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ کچھ بھی کہہ کر ہمارے اتحاد کو خراب کرے۔ میں آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اور ہم خود ان مجلس اتحاد المسلمین سے وابستہ ہے، ہم تمام یقیناً مل کر بلدی حلقے کے ڈیولپمنٹ کے کام کرتے آئے ہیں اور انشاءاللہ آگے کریں گے۔ لاکھوں کروڑوں روپے کے کام اس حلقے میں مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر ہوئے ہیں۔ میں آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ تمام مجلس کے امیدواروں کو مہر پتنگ کے نشان پر مہر لگا کر مجلس کو کامیاب کیجیے۔ شکریہ۔